بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. درود پاک پڑھیے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. اللہ تبارک و تعالی وحدہ لا شریک کا بے پایا قصد و کرم اور احسان و انعام ہے کہ جس نے باعث تخلیق کائنات رحمت للعالمین شفع روز جزا خاتم النبیین مظہر ذات و صفات حق تعالی حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک وسیلہ سے ہم سب کو دولت ایمان عطا فرمائی. اللہ تبارک تعالی کما حق ہو ہم اس دولت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کے خطبہ جمعہ المبارک میں جو ایک موضوع ہم نے تسلسل کے ساتھ شروع کیا ہوا ہے کہ ہمیں پاکستان کے حوالے سے، نظریہ پاکستان کے حوالے سے، دو قومی نظریہ اور دیگر پاکستان کے انتخابات کے حوالے سے جو ہم اسلام کا سیاسی نظریہ جو ہے اس کے مختلف پہلو بحمد اللہ تعالی ہم بیان کر رہے ہیں. آج کی گفتگو میں ہم انشاء اللہ تبارک تعالی اس عمل کا بیان کریں گے کہ قیام پاکستان کے وقت جو ہندوستان کا مذہبی طبقہ تھا اس میں کس مذہبی طبقے نے قیام پاکستان کی حمایت کی، اس کے لیے محنت کی، جد و جہد کی، کاوش کی اور اس میں مصائب و آلام کو برداشت کیا، اور کس مذہبی طبقے نے قیام پاکستان کی مخالفت کی،
اور اس مخالفت میں وہ اتنا ڈٹ گئے حتیٰ کہ قائد اعظم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ پر فتوی تک لگانے سے انہوں نے دریغ نہ کیا۔ یہ تاریخی حقائق ہیں، ان کو جاننا جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں پاکستان میں جو حالات و واقعات رونما ہوئے اس حیثیت سے اس کو جاننا ایک تاریخ طالب علم کے طور پر ہر پاکستانی کے لیے یہ بڑا لازم ہے۔ چاہیے کہ وہ لوگ جنہوں نے مخالفت کی بعد میں وہ پاکستان کا حصہ بنے تو ان کے جو موجودہ ماننے والے لوگ ہیں صاف ظاہر ہے پرسنلی طور پر یا ذاتی طور پر، تو جو لوگ قیام پاکستان کے بعد پیدا ہوئے ان کو اس میں کوئی ظاہری حصہ نہیں ہے، لیکن ایک جماعتی فکر ہوتا ہے، ایک تنظیمی رجحان ہوتا ہے، سو ایک مسلکی رجحان ہوتا ہے، سو اس کے تحت ان چیزوں کا جاننا ایک تاریخ کے طالب علم کے طور پر بڑا لازم ہے۔ دوسرے اس بات کو بھی اس تناظر میں اور اس بیک گراؤنڈ میں جو ہے وہ عرض کرنا ضروری ہے کہ پاکستان کا قیام ہوا اصلا دو قومی نظریہ کی وجہ سے۔ کس وجہ سے وہ بولیے بولیے نا کیسے؟ دو قومی نظریے کی وجہ سے کہ مسلمانوں کو اس بات یہ بات باور کروائی گئی اور یہ بات ان کے ذہنوں میں بٹھائی گئی اور ان کو وہ یاد دلائی گئی کہ مسلمان ایک الگ قوم ہے اور ان کا رہنا سہنا، کھانا پینا، بول چال، شادی بیاہ کا انداز، مرنے جینے کا انداز کسی بھی طرح دنیا کی کسی قوم سے ملتا نہیں۔ یہ وہ بنیادی سوچ تھی جس کو دو قومی نظریہ کہا جاتا۔ اس کو میں نے حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کے اقوال کی روشنی میں پچھلے جمعۃ المبارک کو عرض کیا تھا کہ حضرت قائد اعظم کس طرح کا پاکستان چاہتے تھے، یا قائد اعظم کے نزدیک دو قومی نظریہ جو ہے اس کی امپورٹنس اور اہمیت جو ہے وہ کیا تھی۔ لیکن وہ کسی شاعر کا بڑا خوبصورت شعر، اس نے کہا بھائی نیرنگی سیاست دوران تو دیکھیے منزل انہیں ملی جو شریک سفر نہ تھے۔ ایسا بھی ہوتا ہے سیاست کے اس بازار میں اس دنیا میں کہ بعض اوقات منزل ان لوگوں کو مل جاتی ہے جو سرے سے سفر میں شامل ہی نہیں ہوتے۔ ایسا ہی کچھ تاریخ پاکستان کے ساتھ بھی ہوا۔ وہ لوگ جن کا قیام پاکستان میں فکری یا نظریاتی طور پر کوئی حصہ موجود نہ تھا، بلکہ ایک ہوتا ہے حصہ موجود نہ ہونا، ایک ہوتا ہے اس نظریے کی مخالفت کرنا، جنہوں نے پاکستان کی تحریک میں ڈٹ کے قیام پاکستان کی مخالفت کی، بعد میں جب پاکستان کے سلیبس بنے اور پاکستان کی درسی کتب بنی جو اسکولوں میں پڑھائی جاتی رہی، جن کو ہم نے بھی دور طالب علمی میں پڑھا، جنہوں نے پاکستان میں تعلیم حاصل کی ان سارے لوگوں نے پڑھا، ان کتب میں ان لوگوں کو ہیرو بنا کے پیش کیا گیا اور ان لوگوں کو پاکستان کے فکر کا اور نظریے پاکستان کا خادم بنا کے پیش کیا گیا، جو کہ اصلا اس دور میں تحریک پاکستان، نظریے پاکستان اور دو قومی نظریہ میں جن کا 1% بھی حصہ موجود نہ تھا۔ یہ معاملات جو ہیں یہ دنیا میں ایسے چلتے ہیں، اور ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم آنکھیں بند کیے ہوئے مذہبی لوگ ہیں۔ ہم میری بات کو سمجھ رہے ہیں، اس بات کو فالو کیجیے۔ ہم بالعموم جو مذہبی طبقہ ہے پاکستان اور بالخصوص ہمارے اہل سنت بل جماعت کا، یہ بظاہر اس طرح ہے کہ جس کا کسی جنگل کے اندر رہتا ہو۔ میرے خیال میں اگر کوئی الفاظ سخت ہو جائیں تو میں چلے معذرت کر لوں گا، لیکن اس ان باتوں کو ذرا ذہن میں توجہ دیجیے اور بٹھائیے کہ ہمارا بالعموم جو مذہبی طبقہ ہے اس کی دین کے ساتھ محبت گیارہویں شریف سے اور میلاد شریف سے آگے نہیں بڑھتی، اس کی سیاست کا خدا ہی کوئی اور ہے، اس کی مسجد کا خدا کوئی اور ہے، اس کی معیشت کا کوئی اور رب ہے جس کی وہ پوجا کرتے ہیں، اس کی سیاست کا کوئی اور ہی خدا ہے جس کو انہوں نے اپنی عبادت کے لائق معزہ سمجھا ہوا ہے۔ اب یہ سارے جو تفکرات ہیں ان باتوں کو سمجھیے اور غور کیجیے کہ ہمارے ہاں بالعموم اب ایسا ماحول ہے کہ کوئی لوگ ان گہرائیوں میں اترنے کے لیے بھی تیار نہیں۔
اور ایک روٹین بن کے ہمارا جنوری سے لے کر نام کہہ لیجئے محرم سے لے کر ذی الحج تک ہماری روٹین کی تقریریں ہیں، روٹین کی تبلیغیں ہیں، اور ساری ساری عمر ہم وہ سنتے ہیں. شاید اسی وجہ سے کسی حد تک جو اجتماع جمعہ المبارک میں خاص طور پر آنے والے لوگ ہیں ان کی دلچسپی بھی نماز جمعہ سے خالی دو رکعت نماز کے برابر ہے. وہ لوگ جن کا تاریخ پاکستان میں، تحریک پاکستان میں دو قومی نظریہ میں کوئی حصہ نہ تھا، وہ سلیبس میں بطور ہیرو جو ہے وہ پاکستان میں پڑھائے جاتے رہے اور شاید اب بھی پڑھائے جاتے ہوں، بلکہ اب تو بات اس سے آگے نکل گئی ہے نا. اب تو پاکستان کی جو 10 کتب ہیں چھوٹے پرائمری لیول کی، آپ ان کو پڑھ لیجئے، ان میں تو ملالہ یوسف زئی جو ہے وہ بطور ہیرو اس کی سٹوریاں کتب کے اندر موجود ہیں. اب کتابوں میں ہولی اور دیوالی کے جو تہوار ہیں ان کا تعارف بچوں کو بچپن میں کروایا جانا پاکستان کے سلیبس میں اب ضروری سمجھا جاتا ہے، اور یہ چاروں صوبوں کے سلیبس کا یہ حال ہے. کبھی خدا را اس بات کا فکر کیجئے اور غور کیجئے کہ اس وقت جب پاکستان میں سلیبس بچوں کو پڑھائی جا رہی ہے اردو کی کتابیں بھیج دیجئے، با خدا اس نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اتنے عامیانہ الفاظ ہیں جو ہم آپس میں ایک دوسرے کے لیے استعمال کرتے ہیں. اب حالت یہ ہے وہ جو اتھارٹیز ہیں، جو کتابیں، جو ترتیب دینے والے لوگ ہیں، ان اتھارٹیز میں اگر ایک بھی ایسا بندہ موجود نہ ہو، مجھے یہ بتائیے ہزاروں لاکھوں کے اجتماع میلاد کا کیا فائدہ ہے؟ جو ہزار خانقاہیں ہیں جن کے اوپر ہزاروں لوگ عرسوں کے موقع پر موجود ہوتے ہیں، ان گیدرنگ کا فائدہ کیا ہے عملی طور پر اور پریکٹیکلی طور پر ان کے کیا فوائد اس قوم کو مل رہے ہیں؟ حتیٰ کہ یہ باتیں غور کر لیجئے، جا کے سلیبس کو چیک کر لیجئے. دور حاضر میں ہم آنکھیں بند کیے ہوئے نہیں الحمدللہ تعالیٰ. اب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو پہلی، دوسری، تیسری کی اردو کی کتابیں ہیں ان میں خاص طور پر آخری نبی کے الفاظ جو ہیں وہ ڈھونڈنے سے شاید آپ کو ملیں گے، نبی کے مل جائیں گے، مگر خاتمہ نبیین کے الفاظ، آخری نبی کے الفاظ کہ حضور اللہ کریم کے آخری نبی اور رسول ہیں، یہ الفاظ ایٹرمنٹ جو ہیں وہ نصاب سے نکالے جا رہے ہیں. کون نکال رہا ہے اور ان کو امور کو کون دیکھے گا؟ ہم جانے اپنے دو وقت کی روٹی کو یا کچھ تھوڑی بہت جائیداد بنا لینے کو ہم ان باتوں سے لگے ہی کیا. یہی کچھ تاریخ پاکستان کے ساتھ ہوا ہے، یہی المیہ ہے کہ منزل پہ وہ پہنچ گئے جو سرے سے شریک سفر ہی نہیں تھے اس سفر کے اندر. علامہ اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ نے خطبہ الہ‌آباد دیا مسلم لیگ کے صدر ہوتے ہوئے 1930 کے اندر. کب دیا؟ 1930 کے اندر خطبہ الہ‌آباد دیا، اور اس میں انہوں نے دو قومی نظریہ جو تھا اس کو پیش کیا. مگر علامہ اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ نے خطبہ الہ‌آباد پیش تو کر دیا، مگر جس میٹنگ میں اور جس سیشن میں انہوں نے خطبہ الہ‌آباد پیش کیا، بقول چودھری خلیق الزمان کے جو مسلم لیگ کے نام والے تھے وہ رہنما بھی تھے، اور بقول سید رئیس احمد جعفری ندوی کے جنہوں نے باقاعدہ تاریخ پاکستان لکھی، انہیں کہا اقبال نے خطبہ الہ‌آباد میں تصور پاکستان تو پیش کر دیا مگر چودھری خلیق الزمان کے الفاظ کیا ہیں؟ وہ کہتے ہیں خود الہ‌آباد مسلم لیگ کے اجلاس میں بھی بے رخی اور لا تعلقی کی کیفیت پائی جاتی تھی. مسلمانوں کو کوئی انٹرسٹ نہیں تھا اس بات سے جو مسلم لیگ میں سب لوگ موجود تھے. اقبال کی تو ایک اپنی تھنکنگ پاور، لیکن اس کے نظریے کو یہ خالی اچھا ہماری عجیب صورتحال ہے، ہم سمجھتے ہیں جیسے کوئی آسمان سے گری چیز اور یقینا مسلمانوں نے اٹھا لی وہاں سے. اقبال کی اس تجویز کو اٹس اے مسلم لیگ کے اندر کوئی پذیرائی نصیب نہیں ہو سکی. جو دیگر لوگ ان میٹنگز کے اندر موجود تھے کئی سال تک کوئی پذیرائی نہیں ملی، اور اصلا دو قومی نظریہ کے بانی انڈو پاک کے اندر پچھلے سارے تاریخی تسلسل کو چھوڑ دیجئے، جو کچھ جو تھا مغلیہ دور حکومت کے اندر ہوا، اور امام ربانی، قندیل نورانی، حضرت مجدد الفیصلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے
جس کا دو قومی نظریے کی بنیاد رکھی اس تاریخی تسلسل کو ایک طرف رکھتے ہوئے اس قیام پاکستان کی جد و جہد میں تحریری طور پر میں کیا کہہ رہا ہوں لفظ تو بھول دیجیے گا ریٹن شیپ میں سب سے پہلے جس نے دو قومی نظریہ کو پیش کیا وہ اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت حضرت الشاہ احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ سب سے پہلے دو قومی نظریہ کو انہوں نے ریٹن شیپ کے اندر پیش کیا اور اگر آپ کو خبر ہو کہ انہوں نے کس حالت میں پیش کیا اور یہ 1920 کا واقعہ ہے یہ کب کا واقعہ ہے بولی 1920 کا یہ واقعہ علامہ اقبال کے تصور پاکستان دینے سے 10 سال پہلے کی یہ بات ہے اور اس دور میں بھی اعلی حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جن کا ہمیں اب ہمارے اہل سنت کے اعلی حضرت کی پہچان کیا ہے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام ہمیں اس مصطفیٰ جان رحمت کے درود و سلام کے علاوہ یا اعلی حضرت کا کلام بڑا شہد ہوا سب سے اعلیٰ ہوا اعلیٰ ہمارا نبی ان ایک دو کلاموں کے علاوہ ہمارے پاس یا ہمارے اہل سنت بچوں کے پاس اعلیٰ حضرت کی پہچان کا اور بھی ذریعہ موجود ہے اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے جب دو قومی نظریہ پیش کیا اس وقت برصغیر پاک و ہند میں تاریخی تحریک جو ہے جس کو ترک موالات کہتے ہیں کیا کہتے ہیں ترک موالات کی تحریک اس وقت زوروں پہ تھی اور ترک موالات جو ہے یہ کیا تھا یہ تھا کہ جو برٹش گورنمنٹ تھی اس وقت اس کے خلاف مسلمان اور ہندو ایک ہو چکے ہوئے تھے مسلمان اور ہندو ایک ہو چکے تھے آپ یوں سمجھ لیجئے ترک موالات کو کہ نو اینی کوآپریشن ود برٹش گورنمنٹ یہ تحریک تھی پوری کہ جو کچھ میڈن یو کے ہوگا جو کچھ میڈن برٹش گورنمنٹ ہوگا اس چیز کو خریدا نہیں جائے گا اور یہ اتنی زبردست احتجاجی تحریک تھی تحریک پاکستان میں اتنی زبردست احتجاجی تحریک ہے جس میں مسلمان اور ہندو دونوں ایک صف پہ کھڑے ہوئے تھے اور مشترکہ احتجاج ہوتے تھے اور اس میں بڑی قربانیاں دی گئیں اور اتنی زبردست تحریک تھی کہ اس تحریک کو دیکھتے ہوئے جو بڑے سیاسی لوگ تھے حتیٰ کہ حضرت قائد اعظم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بھی ان دنوں اس تحریک کے زور کی وجہ سے خاموش ہو گئے تھے اور علامہ اقبال رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی جو فکری جو حالت تھی انہی دنوں میں علامہ اقبال کا وہ ترانہ بڑے زور و شور سے پڑھا جاتا تھا سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا یہ ان کے اس دور کے سارے کلام ہیں حضرت علامہ اقبال رحمت اللہ تعالیٰ اور اس دور میں جب قائد اعظم جیسے رہنما تحریک کے موالات کو دیکھ کر تر کے موالات کو دیکھ کر جب قائد اعظم جیسے رہنما خاموش ہو گئے تھے اور چپ کر گئے تھے کس تحریک کو تھوڑا ڈاؤن ہو لینے دے تو پھر کوئی بات کریں گے چونکہ سارے مسلمان اور سارے ہندو ایک سب میں کھڑے ہو گئے تھے برٹش گورنمنٹ کے خلاف اور سارے لوگ اسے اپنی نجات کا رستہ دیکھ رہے تھے اور ہندوستان کو آزاد کروانا چاہتے تھے اس دور کے اندر تحریک پاکستان کے نام پر برقرار اور کارکن اور رہنما حضرت مولانا محمد علی جوہر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اور مولانا شوکت علی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ یہ دونوں اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے پاس تحریک ترک موالات جو تھی اس کی حمایت لینے کے لیے پہنچے اور کہا کہ آپ حمایت کریں گے جو ہندو اور مسلم گٹھ جوڑ بنا ہے اور اتحاد بنا ہے اس کی آپ حمایت کریں تو اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا آپ نے جواباً یہ اشارہ فرمایا فرمایا کہ میں اس تحریک کا کبھی حصہ نہیں بنوں گا کیا فرمایا میں اس تحریک کا کبھی بھی حصہ نہیں بنوں گا فرمایا میں ہندو مسلم اتحاد کے ہی سرے سے خلاف یہ اعلیٰ حضرت کی سوچ تھی اور اس دور میں جو آپ نے فتویٰ لکھا تقریباً 80 صفحات پر مشتمل اور 80 بڑے صفحات پر مشتمل اس کا نام ہے المحجۃ المقتمنہ فی الآیۃ المنتحنہ یہ اعلیٰ حضرت نے فتویٰ دیا ہندو اور مسلم کا فرق بیان کرنے کے اور اس دور میں بڑے سائز کے 80 صفحات تھے اور 1920 میں یہ بات کرنا کہ مسلمان ایک الگ قوم ہے اور ہندو ایک الگ قوم ہے اور یہ جو
کوآپریشن اس وقت نظر آ رہا ہے یہ غیر فطری ہے اور یہ کبھی بھی اچھے نتیجے پر نہ پہنچے گا. جس وقت علامہ اقبال کو اتنی فکری واضحی نصیب نہ تھی, حضرت قائد اعظم کو اتنی فکری واضحی نصیب نہ تھی, اس دور میں جس شخص نے یہ بات کی اور تحریر کی اور قرآن و سنت کے دلائل کی روشنی میں کی, اس شخص کا نام اعلی حضرت شاہ احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ. اور پورا آپ نے اس کو تفسیر کے ساتھ بیان کیا کہ یہ کبھی بھی تحریر جو ہے اس کا نتیجہ اچھا نہیں ہوگا, اس لیے مسلمان الگ قوم ہیں اور ہندو جو ہیں وہ الگ قوم. ان باتوں کو جو ہے وہ ہمیشہ مد نظر رکھا جانا چاہیے تھا. اور اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ حضرت علامہ اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ پر, چونکہ علم جو ہے یہ تدریج کا نام ہے, علم کس چیز کا نام ہے بولیے, کس چیز کا نام ہے, یہ مرحلہ وار ملتا ہے علم, اسی میں علمی طور پر آراء جو ہے وہ تبدیل ہوتی رہتی, اس لیے علم تحقیق کا نام ہے, علم ریسرچ کا نام ہے. اور عقیدے کے طور پر یہ بات سن لیجیے اور یاد رکھ لیجیے کہ تدریج سے پاک علم کسی کا بھی نہیں ہے. مجھے بھی حافظ صاحب کی بات یاد آنی, مجھے کہتے ہیں کہ آپ نے خطاب کیا جمعے پہ, مجھے کوئی نہیں بات سمجھ میں ہے, لیکن با خدا ہے جو باتیں کہہ رہے ہیں ان کو سمجھیے اور اگر مشکل لگے پھر غور کیجیے. تدریج کہتے ہیں سٹیپ سٹیپ بائی سٹیپ, مرحلہ وار, اور تدریج سے پاک علم کسی کا بھی نہیں ہے, حتیٰ کہ علماء کا علم بھی نہیں ہے, مفسرین کا نہیں ہے, محدثین کا نہیں ہے, اس سے آگے چلیے اولیاء کا نہیں ہے, اور حتیٰ کہ تدریج سے پاک علم انبیاء کرام کا بھی نہیں ہوتا. وہ ذات جس کا علم تدریج سے پاک ہے, مرحلہ وار آگے بڑھنے سے پاک ہے, وہ ذات جس کا علم جیسے آج ہے ویسے ہی کل تھا, جس کا علم آج جیسا ہے ویسے ہی 10 سال پہلے تھا, جس کا علم آج جیسا ہے ویسے ہی 1 کروڑ سال پہلے تھا, وہ ذات جس کی علم میں کوئی تدریج نہیں پائی جاتی, کوئی مرحلہ نہیں پایا جاتا, کوئی سٹیپ نہیں پایا جاتا, ایسا علم صرف اور صرف اس ساری کائنات کے خالق مالک رازق اللہ تبارک و تعالی سبحانہ و تعالی کا ہے. اللہ تبارک و تعالی کے علم میں کوئی تدریج نہیں, وہ مرحلہ وار نہیں ہے, بقیہ ساری مخلوقات اپنے اپنے درجے کے مطابق. سادار عام مخلوق اور انبیاء کا درجہ ایک جیسا, علم میں ایک جیسا درجہ نہیں, مگر وہ اپنے درجے اور رتبے کے مطابق ان کا علم بھی تدریجی کیفیت رکھتا ہے, ان کا علم پاک بھی تدریجی کیفیت رکھتا ہے. اس لیے علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالی میں کہہ رہا ہوں کہ 1920 تک تو بہت کلیئرٹی نہ تھی ذہنی طور پر, جو اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی کو کلیئرٹی حاصل تھی کہ ہندو اور مسلم یہ کبھی ساتھ نہیں رہ سکتے. 1930 میں جا کے حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالی کو کچھ فکری بات یہ نصیب ہوئی, جس کا مکمل خاکہ انہوں نے کیا ہمیں پاکستان کا 1937 میں جا کے پیش کیا. اور حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے 2 قومی نظریہ کو 1938 میں بطور نظریہ کے قبول کیا. کب قبول کیا؟ 1938 میں انہوں نے اس کو باقاعدہ ایک نظریہ اور آئیڈیالوجی کے طور پر تسلیم کر لیا. اس سے پہلے حضرت قائد اعظم ہندو مسلم اتحاد کا سفیر کہلانا پسند کرتے ہیں, اور بڑی کاوش اور محنت انہوں نے اس بات پر کی, مگر جو جو علم آگے بڑھا اس میں تدریجی کیفیت ہوئی, آگے بڑھتے گئے بڑھتے گئے, حتیٰ کہ 1938 میں جا کے 1938 میں جا کے قائد اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ نے بھی 2 قومی نظریہ کو ایک حقیقت کے طور پر تسلیم کر لیا, ایک حقیقت کے طور پر تسلیم کیا, پھر اس اوپر محنت کی, اور اس کے صرف اور صرف 19 سال بعد یہ اس عظیم شخصیت کی محنت کا نتیجہ تھا کہ 1938 اس کو بطور نظریہ قبول کیا, پھر دن رات اخلاص کے ساتھ اس کے لیے کام کیا, اور صرف وہ جس چیز کو بطور نظریہ صرف 19 سال پہلے قبول کیا تھا, 19 سال کے بعد اس عظیم شخص نے ایک عظیم مملکت ساری دنیا کو لے کے دکھا دی تھی, پاکستان کا قیام ہو گیا. اس تحریک پاکستان کے اندر
سب سے زیادہ کردار یاد رکھیے تحریک پاکستان کی کامیابی کے اندر علماء اہل سنت اور اہل سنت عوام کا کردار ہے. مسلکی طور پر سب سے زیادہ کردار مشائخ نظام کا کردار ہے, کیونکہ عوامی حمایت لینی اتنی آسان نہ تھی. جیسا میں نے اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ذکر کیا, بھئی اعلی حضرت کی ہاں اور نہ اتنی ہلکی نہ تھی. اب بات سمجھ رہے ہیں, اعلی حضرت ہندوستان میں اس کیفیت کے مالک تھے کہ اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے خلاف ایک جو ہے وہ عدالت میں مقدمہ ہو گیا. عدالت نے اعلی حضرت کو طلب کر لیا. اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا, آپ نے فرمایا جب میں انگریز کی حکومت کو ہی درست نہیں سمجھتا تو اس کی عدالت کو میں کیسے درست سمجھ سکتا ہوں. فرمایا میں تو عدالت میں حاضری کے لیے نہیں جاؤں گا. عدالت میں جو تھا ان کو بزور جب عدالت میں حاضر کرنا چاہا تو معاملہ پولیس تک جا پہنچا. اعلی حضرت آنے کے لیے تیار نہ تھے عدالت کے لیے. اور آپ کے متعلق یہ مشہور ہے کہ اس دور میں جو پوسٹ ٹکٹ ہوتا تھا نا, ڈاک ٹکٹ, اس کے اوپر جاج پنجن کی تصویر ہوا کرتی تھی جو برٹش جو تھا صاحبدار کنگ تھا. تو اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ جب کوئی پوسٹ کرنا پڑتی, ڈاک بھیجنا پڑتی, تو اس کے اوپر ٹکٹ کو بھی الٹا لگایا کرتے تھے. ٹکٹ کو بھی الٹا لگا کر سارے زبان سے کہتے تھے میں نے جاج پنجن کا سر نیچے کر دیا. ہم نے فرمایا بھائی میں تو کی گورنمنٹ کو ہندوستان پر ناجائز سمجھتا ہوں, میں اس عدالت میں انصاف لینے کے لیے کیسے جا سکتا ہوں. عدالت نے زور لگایا, پولیس بھیجی, پولیس جو تھی وہ آپ کو لانے میں ناکام ہوئی. اور اتنا عوامی احتجاج ہوا کہ حتیٰ کہ عدالت کو اس دور میں فوج طلب کرنا پڑ گئی. اور اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ہزاروں شاگرد اور ہزاروں محبت کرنے والے اور ہزاروں مرید وہ لوہے کی دیوار اور پتھر کی دیوار بن کے بریلی میں کھڑے ہو گئے. حتیٰ کہ اس دور کی آرمی آئی تو آرمی کو بھی ودڈرا کر کے عدالت کو اپنے جو تھے آرڈر کو تبدیل کرنا پڑ گئے. اس سطح کے جو علماء مشائخ تھے انہوں نے کیا میں پاکستان کی حمایت کی تھی. اور آل انڈیا مسلم لیگ کے ساتھ جو سب سے بڑی جماعت جس نے تحریک پاکستان میں کردار ادا کیا وہ آل انڈیا سنی کانفرنس تھی. کون سی جماعت تھی؟ آل انڈیا سنی کانفرنس تھی. وہ جماعت وہ ایک جماعت ہے, کسی کانفرنس یا گیدرنگ کا وہ نام نہیں ہے. آج شرق تا غرب پورے ہندوستان میں آل انڈیا مسلم کانفرنس کی تنظیمات تھی جس کی سرپرستی مقامی علماء اہل سنت اور مقامی مشائخ اور پیران نظام کیا کرتے تھے. اور اب 1945 کے جو انتخابات ہوئے ان انتخابات کی ہسٹری کو آپ پڑھیے کہ جو انتخابات اس چیز کا واضح اعلان اور واضح جنگ تھی کہ اگر ان انتخابات میں مسلم لیگ سیٹیں لے جاتی تو قیام پاکستان کی راہ آسان تھی, اگر مسلم لیگ ہار جاتی تو قیام پاکستان ہونا ممکن نہ تھا. 1945 میں ہندوستان میں جو انتخابات ہوئے اس میں 80% مسلم لیگ نے جو تھی وہ سیٹیں جیتی مسلمانوں کی نشستوں سے. وہ 80% جو سیٹیں جیتی وہ محض اس دور کے علماء اہل سنت پیران نظام اور خانقاہوں کے جو درویش تھے انہوں نے درویشی ایک طرف رکھتے ہوئے قائدان کا ساتھ دینے کا اعلان کر دیا تھا اور دن رات ایک کی تھی ان کے ساتھ. ادھروں میں نہیں بیٹھے رہے وہ خالی, تو حالی تسبیحات رولنے والے درویش نہیں تھے, وہ حالی حالات حاضرہ سے آنکھیں بند کر کے بھی ہم تو درویش ہیں ہمیں سیاست سے کیا لگے, وہ ایسے درویش لوگ نہ تھے. میں آپ کو ایک ایک بندے کے اگر کمنٹس اور ان کی کتابوں کے اقتباسات سنو تو شاید آپ کو حیرانی ہو. نتن اکتوبر 1945 فرماتے ہیں کہ صوبہ سرحد اور پنجاب کے پیروں سجادہ نشینوں صوفیوں اور روحانی پیشواؤں کا ایک اہم اجتماع پشاور میں ہوا. اس میں ایک تجویز منظور ہوئی جس میں مسلم لیگ سے وفاداری اور قائد اعظم کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا گیا. بولیے سبحان اللہ.
آگے لکھتے ہیں جناب محمد حنیف شاہ نے مشائخ اسلام کی تحریک پاکستان نہیں کتاب کا نام ہے اسلام اور قائد اعظم، اس کا یہ پیج ہے۔ پیر صاحب مانکی شریف، یہ بہت بڑا آستانہ تھا، ابھی بہت بڑا آستانہ ہے، صوبہ سرحد کے اندر ہے، مانکی شریف آتا ہے، یا سرحد اور پنجاب کی جو گرنس ہے اس کے اوپر ہے، کے پی کے۔ فرماتے پیر صاحب مانکی شریف نے کہا، اس وقت مسلمانوں کو باہمی اتحاد کی ضرورت ہے، ہر مسلمان کو حصول پاکستان کے لیے پوری جد و جہد کرنی چاہیے، جہاں وہ عزت اور آزادی سے رہ سکیں گے۔ حصول پاکستان کی سے بہتر کوئی ذریعہ نہیں ہو سکتا کہ ہر مسلمان مسلم لیگ میں شریک ہو۔ کیوں؟ کہ مسلم لیگ ہی ایک ایسی جماعت ہے جو صرف اسلام اور مسلمانوں کی سربلندی اور آزادی کے لیے کوشش کر رہی ہے۔ آگے لکھتے ہیں کہ 21 نومبر 1945 کو حضرت پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ گولڈا شریف والے ان کے سجادہ نشین پیر غلام محی الدین نے اپنے سب مریدوں کو حکم دے دیا ہے کہ وہ مسلم لیگ کا ساتھ دیں۔ کیا حکم دیا؟ کہ وہ مسلم لیگ کا ساتھ دیں۔ آل انڈیا سنی کانفرنس نے جب وہ سالانہ کانفرنس کا انعقاد کرتے تھے، ایک سالانہ کانفرنس کا انعقاد کیا تھا 1946 کے اندر بنارس میں، اس جگہ پہ انعقاد کیا بنارس، اس میں کم و بیش پورے ہندوستان سے، پورے انڈیا سے کم و بیش 5000 علماء مشائخ کرام نے اس دور میں شرکت کی، ورنہ دو آدموں کو ایک شہر کے 18-20 آدموں کو اکٹھا کرنا مشکل ہو جاتا ہے، فکری تفاوت اتنا زیادہ ہوتا ہے۔ 5000 علماء مشائخ کرام اور عوام الناس میں سے کم و بیش 200,000 افراد نے اس میں شرکت کی تھی اس دور کے اندر، اور اس کانفرنس کی سربراہی کرتے ہوئے علی پور شریف کے سجادہ نشین حضرت پیر سید جماعت علی شاہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہ ارشاد فرمایا تھا سارے ہندوستان کے مسلمان اور بالخصوص اہل سنت مطالبہ پاکستان اس حد تک آگے چلے گئے ہیں کہ اگر بالفرض خدا نخواستہ قائد اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ مطالبہ پاکستان کو چھوڑ دیں تو ہم پھر بھی پاکستان لے کے دکھا دیں گے۔ اس طرح مشائخ نے مطالبہ پاکستان کی حمایت کی تھی، اور باقاعدہ اہل سنت علماء نے، صوفیاء نے یہ فتاوی دیا علماء نے کہ پاکستان کا مطالبہ کرنا ایک شرعی مطالبہ ہے۔ آپ کیا خیال ہے کہ لوگوں نے، جو میں پچھلے بھی عرض کر رہا تھا کہ کیا لوگوں نے چند مرنے خریدنے کی حد تو لوگوں نے یہ ملک حاصل کیا تھا؟ علماء کے فتوے تھے، صوفیاء کے پیچھے اپنے اپنے مریدوں کو تاکیدات تھی، اس وجہ سے تو لوگوں نے اس کو شرعی مطالبہ سمجھتے ہوئے تو لوگوں کے سر نیزوں پہ چڑھ گئے، مگر لوگوں نے مطالبہ پاکستان سے پیچھے ہٹنا گوارا نہیں کیا۔ اگر کسی کا یہ خیال ہو کہ ایک لبرل اور سیکولرزم کے لیے کوئی بندہ قربانی دیتا ہے تو آج بھی دیکھ لیں، ساتھ کا وزیر اعظم پاکستان ایڈ ہو رہا ہے، کتنے لوگ اس کے لیے کوڑے کھانے کے لیے کھڑے ہوئے۔ ختم نبوت سے غداریاں کرنے والوں کے لیے کوئی مارے نہیں کھاتا، ناموس سے رسالت کو ہاتھ ڈالنے والوں کے لیے کوئی شخص اپنے جسم نہیں پیش کرتا۔ کسی بھی شخص نے کیا میں پاکستان میں تو نعرہ ہی ایک تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا، اس لیے لوگ نے مارے کھائے تھے، اس لیے جوان شہید ہوئے، حتیٰ کہ 1,000,000 لوگ قربان ہو گئے، مگر لوگ مطالبے پاکستان سے پیچھے رہے۔ ایک طرف تو عظمت کا یہ کردار تھا، دوسری طرف کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو علمی لوگ تھے اور انہوں نے قیام پاکستان کی ڈٹ کے مخالفت کی، انہوں نے قیام پاکستان کی ڈٹ کے مخالفت کی، اور بدقسمتی کے ساتھ وہ جو طبقہ علمی طور پر قیام پاکستان کا مخالف تھا وہ سارا مکتبہ دیوبند کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، سارا مکتبہ دیوبند کے ساتھ وہ تعلق رکھتا ہے۔ جو لوگ خام خواہ کی نرمی کے جو ہے وہ پیغام دیتے رہتے ہیں اور سننا چاہتے ہیں، ان سے میں معذرت کرتا ہوں، لیکن تاریخی حقیقت اپنی جگہ رکھتا ہے، اور میں نے یہ بھی عرض کیا کہ جو موجودہ لوگ یہ ساتھ دار ہیں ان کو اس میں کوئی حصہ نہیں ہے، لیکن ایک جماعت کا فکری پس منظر ہوتا ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ مکتبہ دیوبند کے جتنے بھی علماء تھے
ان میں 90% سے زائد علماء قیام پاکستان کے مخالف تھے. 1945 کے انتخابات میں مسلمانوں کی وہ نشستیں جہاں سے کانگریس جیتی, اس کی وجہ ان علماء کی کانگریس کے ساتھ حمایت تھی, ورنہ مسلم نشست سے مسلم لیگ کے امیدوار کے علاوہ کون جیت سکتا تھا. مگر ان کا جہاں جہاں حلقہ اثر تھا یہ کانگریس کے حامی تھے اور ڈٹ کے حامی تھے. ان میں سے قاری مجید کا نام سید عطاء اللہ شاہ بخاری ہے. ان کی جماعت جماعت احرار کے نام سے کام کرتی تھی اور یہ جنبندی مکتب فکر کے عالم تھے. انہوں نے علی پور میں ایک دفعہ خطاب کرتے ہوئے کہا تھا, اس بات کو سن لیجیے. انہوں نے کہا کہ پاکستان کا مطالبہ کرنے والے, توجہ کے ساتھ آپ سنیے, مسلم لیگ کے لیڈر بے عملوں کی ٹولی ہے جنہیں اپنی عاقبت بھی یاد نہیں, جو دوسروں کی عاقبت بھی خراب کر رہے ہیں, یعنی مطالبہ پاکستان کر کے لوگوں کی آخرت کو برباد کر رہے ہیں, اور وہ جس مملکت کی تخلیق کرنا چاہتے ہیں, اب آگے سنیے, وہ پاکستان نہیں وہ خاکستان ہے. وہ پاک لوگوں کے رہنے کی جگہ نہیں, وہ مٹی کا ڈھیر ہے. اس کے لیے یہ سید عطاء اللہ شاہ بخاری جو احرار جماعت احرار کے سربراہ تھے, یہ ان کا بیان. ایک اور موقع پر ایک جلسے میں انہوں نے کہا, امروہا کے مقام پر, عطاء اللہ شاہ بخاری نے جو کہ دیوبندی مکتب فکر کے بڑے عالم تھے, انہوں نے کہا, اور یہ لفظ تو میں بول نہیں سکتا مگر ان کے الفاظ ہیں, تاریخی اس لیے بیان کرنا لازم ہو. انہوں نے کہا جو لوگ مسلم لیگ کو ووٹ دیں گے وہ سور ہیں اور سور کھانے والے ہیں. وہ سور ہیں اور سور کھانے والے ہیں. ایک موقع پر انہوں نے پسرور کے اندر خطاب کرتے ہوئے یہ کہا, اب تک کسی ماں نے ایسا بچہ نہیں جنا جو پاکستان کی پیر بھی بنا سکے. یہ عوامی اجتماعات کیونکہ یہ خطاب ہیں جو لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے کرتے ہیں. ابو الکلام آزاد ایک اس مکتبہ فکر کے بڑے عالم ہوئے ہیں, علامہ ابو الکلام آزاد, انہوں نے مسلم لیگ کی مخالفت میں ایک بیان میں کہا کہ سارے لوگ منظم ہو کر ایک وجود بن جائیں اور ڈٹ کر مسلم لیگ کا مقابلہ کریں. کیا کریں؟ ڈٹ کر مسلم لیگ کا مقابلہ. جمعیت علماء ہند, کیا جماعت کا نام ہے؟ جمعیت علماء ہند. وہ جو جمعیت علماء ہند تھی یہ اس دور میں اس مکتبہ فکر کا یہ سیاسی ونگ تھا. اس کے سربراہ تھے مولوی حسین احمد. کیا نام ان کا؟ مولوی حسین احمد. ان کے فکری جو جس طرح کا فکر تھا, علامہ اقبال علیہ رحمۃ اس فکر کے خلاف اشعار بھی لکھے فارسی کے اندر اور ان کے ایک ایک فکر کا جواب بھی دیا. یہ مولوی حسین احمد ایسے تھے جنہوں نے اکتوبر 1945 میں, کب؟ اکتوبر 1945 میں, وہ انتہا کی جو تاریخ ہے پاکستان میں جس کی آواز کئی سال گونجتی رہی, کہ انہوں نے اپنے فتوے میں, مولوی حسین احمد صاحب نے 1945 میں ایک فتوے میں مسلم لیگ میں مسلمانوں کی شرکت کو حرام قرار دے دیا. مسلم لیگ میں مسلمانوں کی شمولیت کو حرام قرار دے دیا اور کیا کیا, قائد اعظم کو کافر اعظم کا لقب بھی انہوں نے دیا. اکتوبر 1945. اب خالی آپ اتنی بات کر کے رک جائیں, جی وہ علماء جی اس طرح دے سن اس طرح ہو, جی قائد اعظم تم نے فتوی لا دی تھے. میرا اگلا فکری سوال یہ ہے, وہ تھے کون جو فتوی لگانے والے تھے اور وہ کون تھے جو قائد اعظم کے ساتھ سر دھڑ کی بازی لگانے والے تھے؟ عوام اہل سنت مسلمانان پاکستان, اس بات کو ذہن میں رکھ لو کہ قیام پاکستان کی جدوجہد میں علماء اہل سنت کا کردار ہے, فقہاء اہل سنت کا کردار ہے, صوفیان اہل سنت کا کردار ہے, خانقاہ کے گتی نشینوں کا کردار ہے جن کے فتووں کی وجہ سے قوم نے اس کو شرعی مطالبہ مانا
اور شرعی مطالبہ جانا اور اس کے لیے دن رات لوگ قربانیاں پیش کرتے رہے۔ ایک طرف علم دین کے یہ وارث تھے اور ایک طرف علم کے وہ نام نہاد وارث تھے کہ جنہوں نے قیام پاکستان کا مطالبہ کرنے والوں کو سور اور خنزیر کے ساتھ تشبیہ دے ڈالی تھی، جنہوں نے قائد اعظم کو کافر اعظم قرار دے دیا تھا، جنہوں نے مسلم لیگ کے شمولیت سے لوگوں کو منع کیا تھا، اور اس دور میں تو مطالبہ یہ کر دیا جاتا تھا عوامی طور پر اگر مسلم ہے تو مسلم لیگ میں آ، یہ مسلم لیگ کا نعرہ تھا جو قائد اعظم علیہ الرحمۃ لگواتے تھے کہ مسلم ہے تو مسلم لیگ میں آ جاؤ۔ یہ ساری کیفیت پاکستان کے بننے تک رہی، اور جب قیام پاکستان ہو گیا تب ہی شاید پاکستان کی نظریاتی اساس کو اور نظریاتی جڑوں کو کھوکھلا کرنے میں کچھ لوگوں نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا۔ ہمارا کیا خیال ہے، ہم آج اس پاکستان کے لیے جس پاکستان کے لیے لوگوں نے دن بھر جان مال عزت آبرو کی قربانیاں پیش کی، آج وہ پاکستانی قوم ذہنی طور پر کس مقام پر ہے؟ آج پاکستانی قوم کا ووٹ کرنے کا سارے کا سارا دار و مدار اپنے گاؤں کی، اپنے پنڈ کی، اپنے قصبے کی گلیوں اور نالیوں پر آ گیا ہے۔ ہمارا ذہن اتنا مفلوج ہو چکا ہے سیاسی طور پر، ایک سکول کسی علاقے میں بنانا یہ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ ہمارا جن بابا آدم سرے سے نرالا ہو گیا ہے کہ سکول بناؤ، اوپر ایم پی ایم ایل اے کی تختی بھی لگاؤ۔ بھائی سرکار کے فنڈ سے تم لگا رہے ہو، تختی کس نام کی ہے؟ یا تو اپنی جیب سے بناؤ نہ تو اپنا نام ہی اوپر لکھوا لو۔ جب بنا لوگوں کے فنڈز کے ساتھ بننے والی چیزیں ہیں، ہم سکول کے نام پر، ٹیلی فون کے نام پر، سوئی گیس کے نام پر، اور سکول کالج اور ہاسپٹل کے نام پر ہم ووٹ دینے والے لوگ، کہ یہ کہ یہ ہمارا حق ہے ایک پاکستانی کے طور پر، یہ پاکستانی ایک ایک پاکستانی کا یہ حق ہے۔ اپنی سوچ کو تھوڑا بلند کریں، اس نظریہ پاکستان کو جس وقت میں مجھے چار یا پانچ یا چھ جمعے ہو یا مختلف اس کے اینگل بیان کرتے ہوئے، اس کو پھر سن لیں کبھی، اور اس بات کو یاد رکھیں کہ اگر امانت کو درست طور پر ادا نہیں کیا جائے گا، کل کو کوئی بددیانت ہمارا اور آپ کا حکمران بن جائے گا، اس کی بددیانتی سے اس کو ووٹ دینے والا قبر اور حشر میں بری نہیں ہو سکے۔ جس کو خبر ہو یا تو کوئی بعد میں اپنے آپ کو بدلے، پھر تو معاملہ الگ ہو گیا، پھر تو ووٹ دینے والا بری ہے، یا تو خبر بعد میں ہو کر پتا پہلے ہو کہ یہ رسا گیر ہے، اگر پہلے علم ہو کہ سارے حلقے میں جرائم کا بادشاہ یہ بندہ ہے، اگر پتا ہو کہ بدترین بد کردار آدمی ہمارے حلقے کا یہ ہے، سارے علم ہونے کے باوجود چور ہو، ڈاکو ہو، قاتل ہو، لٹیرا ہو، رسا گیر ہو، سارا کچھ ہو، تو ہم دوڑ دوڑ کے اس پہ جا کے ووٹ دیں تو اس کی رسا گیری میں ہمارا ووٹ دینا بھی بطور گناہ شامل ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی اصلاح کا موقع دیا ہے، تو اللہ کریم ہمیں اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں سوچ سمجھ کے ساتھ اپنے نمائندے منتخب کرنے کی توفیق دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔